بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تیرے نام سے ابتدا کر رہے ہیں, تیرے نام سے ابتدا کر رہے ہیں, عاجزی سے التجا کر رہے ہیں. تو رب ہے رحمت ہے کام تیرا, تو رب ہے رحمت ہے کام تیرا, تجھ سے رحمت کی دعا کر رہے ہیں. آپ کے فیورٹ پروگرام کے ساتھ میں ہوں شکیل زاہد اور میں ہوں سائمہ ملک, اس خوبصورت پروگرام میں جس کا نام ہے سجیلا پاکستان. تو آج بھی جناب ہمارا جو سنگر ہیں ان کا تعلق بھی لوک موسیقی سے ہے, ملتان کے خطے سے ان کا تعلق ہے, اور سرائیکی سمجھنے والے, سرائیکی خطے کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ تو ان سے اتنا پیار کرتے ہیں کہ وہ مجھے کسی نے کہا کہ جناب یہ تو وہاں کے جو ہیں دلیپ کمار ہیں. اچھا. ہاں جی. اور اس کے بعد جناب پورے پاکستان میں جو جو زبانیں بولی جاتی ہیں, اس میں سندھی ہو, پوٹھواری ہو, اردو ہو, سرائیکی ہو, پنجابی ہو, کوئی بھی زبان ہو, ان تمام زبانوں میں جناب گاتے ہیں. اور پاکستان کا کوئی خطہ ایسا نہیں ہے جہاں پر وہ پرفارم نہ کر چکے ہیں. اور صاحبہ آپ کو معلوم ہے کہ ان کی 50 البم وہ ہیں جو ریلیز ہو چکی ہیں, جو انٹرنیشنل کمپنیز نے ریلیز کی ہیں, خاص طور پر جو پردیس میں لوگ بیٹھے ہیں, جو پردیسی ہیں, وہ ان کے گیتوں سے, ان کے فن سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں. تقریباً 30 سے 35 سال کا عرصہ جو ہے اس فن سے وابستہ ہوئے انہیں ہو چکا ہے. تو جناب آج ہمارے ساتھ لوک فنکار موجود ہیں, اعجاز راہی. السلام علیکم اعجاز صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ماشاء اللہ بڑا خوبصورت اسٹائل آپ کا, اور بڑی خوبصورت جو ہے شغل, اور بڑا یہ آپ کے ٹریڈیشن ہے آپ کے علاقے کا؟ میرے علاقے میں یہ جو شال ہے اس کی بڑی قدر ہوتی ہے, اچھا عزت ہوتی ہے, یہ عزت کی نشانی ہوتی ہے. عزت کی نشانی ہے. ہمارے پاکستان کے مختلف جو علاقے ہیں وہاں کی اپنی اپنی ثقافت ہے, اپنا اپنا کلچر ہے, اور جب تک ہم اس کلچر سے جڑے رہتے ہیں تب تک سائمہ جو ہے ہمیں اپنی شناخت رہتی ہے کہ ہم پاکستانی ہیں. بالکل. وی آر پاکستانی. آپ کا ملتان سے؟ بس سرائیکی علاقہ ہے. اچھا پٹی وہی ہے. بہن برا جی کو آدھن بہن برا ایک وہ آدھن جی. ٹھیک ہے جناب. اردو بھی گاتے ہیں, ہر زبان میں گاتے ہیں؟ اردو گاتا ہوں, پشتو گاتا ہوں, سندھی گاتا ہوں, پنجابی گاتا ہوں, سرائیکی گاتا ہوں. اچھا جناب, اچھا ایسا ہے کہ آپ کو دیکھ کے پوٹھواری بھی گاتے ہیں؟ واہ پوٹھواری تو آپ کو ہمارے بڑی ڈیمانڈ ہے. ایک لائیو کال ہے ہمارے ساتھ اسپین سے, مسز خان ماجی. السلام علیکم. وعلیکم السلام شکیل بیٹا, آپ کو اور میری بیٹی کو بہت بہت سلام, اور یہ میرے جو بیٹا اتنا پیارا مہمان ہے اسے بھی بہت سلام. بہت اچھا لگ رہا ہے کہ ان کو دیکھ کے یہ واقعی بتا رہا ہے خلوی جی سے لگ رہے ہیں, تو بہت اچھی ہی بات ہے کہ یہ ساری ٹیم کو ان کی کو سلام ہے. تو یہ مجھے چادر پہ یاد آیا کہ میرے سسر یہاں پردیس میں آئے. آواز آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی ہے. ہاں جی. تو وہ انہوں نے وہ ٹوپی پہنتے تھے اور صافہ رکھتے تھے کندھے پہ. اچھا. آپ کو پتا ہوگا پنجابی لوگ صافہ رکھتے ہیں. تو وہ یقین کریں وہ ہاسپٹل والی سفید رنگ کا تھا, اس ہاسپٹل والی ساتھ ہی لے گئی, اور جب ہم نے ان سے پوچھا تو وہ بےچارے بڑی مشکل سے ڈھونڈ کے لے کے آئے, اور اتنا وہ یقین کریں انہوں نے کہا کہ یہ پتہ نہیں ان کا بڑا مذہبی کوئی چیز ہے, اور بڑی وہ کر کے دی. اور پھر ہمیں بڑا اچھا بھی لگا کہ یہ لوگ بھی احترام کرتے ہیں. تو یہ ہے کہ اللہ میاں زندگی دے, ہر ہمارے وطن کی اپنی اپنی جو علاقہ ہے اس کی اپنی اپنی پہچان ہے, کہیں کی ٹوپی, کہیں کی پگڑی, کہیں کی چادر. تھینک یو کال کرنے کا, شکریہ جناب. اچھا جی. اچھا ایسا ہے کہ کالز ابھی آنا شروع ہو جائیں گی اور لمبا سلسلہ جو ہے شروع ہو جائے گا, کہ میں چاہتا ہوں کہ پہلے ہم آپ کی آواز, جو خوبصورت آواز ہے, آپ کا جو انداز ہے, وہ ہم ایک بار اپنے جو ویورز ہیں انہیں سنوا دیں. پہلے کیا سنا رہے ہیں, پہلا کون سا گیت سنا رہے ہیں؟ میں سب سے پہلے اپنے دیش سے گئے ہوئے پردیسیوں کی نظریں, پردیسیوں کے لیے ہو ترپا دے گا بھی تو سب کو. سارے پردیسی جناب اس وقت, سارے پردیسی جو ہے اب جاگ جائیں, کیونکہ یہ چینل ہی پردیسیوں کا ہے. بالکل. جی جناب. پیار شک نہ کیتا کر, شک ڈھول کر دے میں مرداں, اے جھیڑے چنگے نہیں ہوں دے تو جھیڑے لے دے میں مرداں,
ہی کے غلبت آ گئی ہے تو مہنے دے دے میں مردان میرا عمبر ہک دا لکھ تھی میں تو روز روئے دے میں مردان ولیا
भागा आ जाएगा, भाग आएंगे वापस।